अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, आखिरकार लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को सज़ा सुना दी गई है। इनके बारे में यह दावा किया जाता था कि इनके इमरान खान के साथ तल्लुकात थे। इन्होंने इमरान खान के साथ मिलकर बगावत करने की कोशिश की, 9 मई करवाया, और यह कहा जाता था कि जिस दिन इनको सज़ा होगी इमरान खान को भी सज़ा होगी, या इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल किया जाएगा और इन दोनों का लिंक अदालत के अंदर साबित किया जाएगा, सबूत रखे जाएंगे। आज लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को सजा सुनाई गई है। उनको 14 साल कैद बामुशक्कत सजा सुनाई गई है, लेकिन फैसले के अंदर इमरान खान का कोई लिंक साबित नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को बाकायदा तौर पर डराया जाता था। आज सुहेल खान अफरीदी से भी इस हवाले से सवाल हुआ कि आप इसके ऊपर क्या कहते हैं। उन्होंने भी इंतहाई अहम जवाब दिया। अब सवाल यह पैदा होता है कि इस सजा के बाद क्या और लोगों को भी सजा होगी। बहुत से लोग सवाल पूछ रहे हैं कि फैज हमीद के बाद क्या जनरल बाजवा का नंबर भी आ सकता है, क्या कुछ जजेस हैं उनका नंबर भी आ सकता है, इस अकाउंटेबिलिटी के दायरे के अंदर क्या कुछ और लोग भी आएंगे या नहीं आएंगे, और क्या ये सजा बरकरार रहेगी या बाद में इसको माफ कर दिया जाएगा। ये सारी की सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको इस फैसले का पहले से पता था कि भाई क्या फैसला आएगा और उसके अंदर क्या सजा होगी। इसके अलावा आज की बड़ी खबर यह भी है कि सुहेल खान अफरीदी 10वीं मरतबा अडयाला जेल के बाहर आए इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, लेकिन मुलाकात नहीं करवाएगी। लेकिन सुहेल खान अफरीदी ने आज जो गुफ्तगू की है वो इंतहाई अहम गुफ्तगू की है। आज उन्होंने पुलिस से कुछ सवालात पूछे, खास तौर पर जो वो SHO अजाज हैं जो लीड करते हैं, उनसे सुहेल खान अफरीदी ने आज अहम तरीन सवालात पूछे और सुहेल खान अफरीदी के सवालों के आगे जवाब नहीं थे। अलीमा खान आज अदालत के अंदर गई और उन्होंने वहां पर इंतहाई अहम गुफ्तगू की है, वो आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और पाकिस्तान की अदालत के अंदर आज एक गैर मुल्की सफीर भी आए। वो किस केस के अंदर आए और क्यों आए, वो तफसीलात भी आपके साथ शेयर करता हूं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें, और मेरे वो तमाम दोस्त जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मोदबाना गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले नंबर पे साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद, जिनको जिस वक्त गिरफ्तार किया गया था तो बाकायदा तौर पर एक बयानिया बनाया गया था कि फैज हमीद जो है वो इमरान खान के बड़े करीब थे। फैज हमीद पकड़े गए हैं, इनका इमरान खान के साथ लिंक साबित होगा। अब ना फैज हमीद बचेंगे और ना इमरान खान बचेगा, और बाकायदा तौर पर इसकी हाइप बनाई गई थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शुरू से लेकर आज तक एक ही बयानिया रखा, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो अली अमीन गंडापुर हो, या चाहे वो आज सुहेल खान अफरीदी हो। उन्होंने कहा जी हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, ये अदारे का अपना मामला है, उनका अंदरूनी मामला है। अगर किसी ने कुछ गलत किया है, कोई गैर कानूनी काम किया, तो आप दें सजा, हमें किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को डराने की कोशिश की जाती थी कि भाई फैज हमीद से तो आपका लिंक साबित हो जाएगा। जो बगावत हुई और मुमकिन तौर पर करवाने की कोशिश की गई उसमें फैज हमीद शामिल है। 9 मई के अंदर फैज हमीद शामिल है, इमरान खान के साथ लिंक साबित होगा। इन्होंने सब कुछ करवाया और ना फैज हमीद बचेगा और ना इमरान खान बचेगा। और आज कई महीनों बाद इस केस का फैसला आया है और फैसले के अंदर उनको 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है। अब आगे इस सजा का क्या होगा वो आपको बताने के लिए जा रहा हूं। इस सजा के ऊपर फैसल वाडा ने बात करते हुए कहा कि इस फैसले का पूरा पूरा क्रेडिट फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को जाता है। उन्होंने कहा जी अब क्लियर हो चुका है कि पाकिस्तान से बड़ा कोई नहीं है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर अकाउंटेबिलिटी का सिलसिला शुरू हो गया है और यह फैसला बड़ा खुश आइंदा है। वैसे तो हर पाकिस्तानी चाहता है कि अकाउंटेबिलिटी हो, जिसने 2 नंबरी की है उन सबको सजाएं हों, जिसने सियासत के अंदर मुदाखलत की है उन सबको कटहरे के अंदर खड़ा किया जाए। लेकिन अब देखना यह है कि फैज हमीद के बाद और कौन कौन से लोग हैं जो सारे इस अकाउंटेबिलिटी के दायरे के अंदर आते हैं। मजे की बात यह है कि फैसल वाडा ने आज से कुछ अरसा कबल वसीम बदामी के शो के अंदर यह कहा था कि इस केस के अंदर तकरीबन 14 साल कैद की सजा होगी। उन्होंने कहा जी अगर सजाए मौत नहीं होती तो 14 साल कैद की सजा तो होनी चाहिए। और आज आपने देखा कि हैरान कुन तौर पर 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा जो है वो सुना दी गई। अब जो उनके वकील हैं जनरल फैज हमीद के मियां अली शफाक, उनका रद्द अमल भी सामने आ गया है।
انہوں نے کہا جی میرے پاس ہدایات پہلے سے موجود تھی اور ہم اس فیصلے کو چیلنج کریں گے. انہوں نے کہا جی ہمارے پاس 40 دن ہے اور 40 دن کے اندر اندر ہم کورٹ آف اپیل کے اندر اپیل کر سکتے ہیں اور ہم جو ہے وہ اسی ٹائم پیریڈ کے اندر اپیل دائر کریں گے. اچھا میں یہاں پر ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں. ایسا نہیں ہے کہ فیض حمید جو ہے وہ پہلے فوجی افسر ہے جن کو سزا ہوئی ہے. اس سے پہلے بھی بہت سے فوجی افسران ہیں جن کو ضابطہ کی خلاف ورزی کرنے پر سزائیں سنائی گئی. ایک فوجی افسر تو وہ بھی ہے جن کا عمران خان نے بھی ذکر کیا تھا, آئی تھنک رضوان ان کا نام ہے, جن کے بارے میں عمران خان نے کہا تھا ان کو بڑی شاہانہ جیل کے اندر ان کو رکھا ہوا اور ہر قسم کا پروٹوکول ان کو دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ بھی حال ہی میں ایئر فورس سے ایک افسر تھے, بڑے افسر تھے, ان کا کورٹ مارشل ہوا. اس سے قبل ڈی جی سابقہ ڈی جی ISI درانی صاحب, ان کا میرا خیال اسد درانی ان کا نام تھا, ان کو بھی سزا ہوئی تھی. تو پہلے بھی اس طرح کی مثالیں موجود ہیں, لیکن یہ مثالیں بھی موجود ہیں کہ سزا ہوتی ہے اور بعد میں معاملات جو ہیں وہ سیٹلڈ ہو جاتے ہیں, یہ سزا کم ہو جاتی ہے, معافی مانگی جاتی ہے تو سزا کے اندر کمی ہو جاتی ہے. دیکھتے ہیں کہ اس کیس کے اندر کیا ہوتا ہے. اور اب اس کیس میں بہت سے سوالات بھی پوچھے جا رہے ہیں. میں ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ ایک نوجوان صحافی ہیں سید ذیشان عزیز, وہ کہتے ہیں کہ کیا جنرل باجوہ کو بھی سزا ہوگی, کیونکہ نواز شریف صاحب کے بقول جو بڑا کردار ہے وہ انہی کا تھا. انہوں نے کہا کہ یا پھر تحریک عدم اعتماد لانے والے جو ہیں ان کو کہیں معافی تو نہیں دے دی گئی. نواز شریف نے حال ہی میں یہ ضمنی الیکشن کے بعد پریس کانفرنس کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ جی عمران خان سے بڑا قصور ان لوگوں کا ہے جو عمران خان کو لے کر آئے تھے, یعنی کہ ان کا اشارہ جنرل باجوہ کی طرف تھا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جنرل باجوہ کو بھی اس کے اندر اس اکاؤنٹیبلٹی کے دائرے کے اندر لایا جاتا ہے یا نہیں لایا جاتا. متی اللہ جان نے اس کے اوپر بات کی, کہتے ہیں کہ فیض حمید کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی سزا سنائی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اب اگر آج کے حالات دیکھے جائیں تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کسی سیاستدان کی برہنہ ویڈیوز ہو سکتی ہیں, کسی کی تصاویر یا کسی کے مالی معاملات بھی ہو سکتے ہیں. یہ متی اللہ جان نے بات کی ہے. اچھا ISPR کی جانب سے جو اعلامیہ جاری کیا گیا وہ انتہائی اہم ہے. اس اعلامیہ کے اندر یہ بتایا گیا کہ یہ جو ہوا یہ بھی ایک حصہ ہے, بھی ایک حصہ رہتا ہے. اعلامیہ کے اندر کہا گیا کہ ملزم کے سیاسی عناصر کے ساتھ جو تعلقات تھے, جو ملی بھگت تھی, جو سیاسی افراتفری یا عدم استحکام کے اندر جو معاملات تھے وہ الگ سے دیکھے جا رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ ان معاملات کے اندر پھر کیا فیصلہ ہوگا, کیا اس کے اندر عمران خان کا کوئی لنک ثابت ہوگا یا نہیں ہوگا, کیا اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی لنک ثابت ہوگا یا نہیں ہوگا. ان ساری چیزوں کے بارے میں آگے جا کر پتہ چلے گا. ویسے میری رائے میں اگر کوئی لنک ہوتا, اگر کوئی ثبوت ہوتا, اگر کوئی اس طرح کے معاملات ہوتے تو وہ پتہ چل جانے تھے, ابھی پتہ چل جانے تھے. وہ فواد چودھری نے باقاعدہ طور پر گواہی بھی دے دی ہے. انہوں نے کہا تھا جی میں اور میرا خیال ہے شاید اسد عمر, انہوں نے کہا جی ہم دونوں کو گھر بلایا تھا جنرل ریٹائرڈ فیض حمید نے اور کہا تھا جی عمران خان کو کہیں کہ صلح صفائی کی طرف آئیں, فوج کا جو میکنزم ہے, فوج کا جو سٹرکچر ہے وہ بڑا پاورفل ہے, عمران خان اکیلے فائٹ نہیں کر سکیں گے, اور جنرل باجوہ کو درمیان میں ڈالیں اور صلح صفائی کریں. تو جب عمران خان کو جا کر یہ پیغام دیا گیا فواد چودھری اور اسد عمر کی جانب سے, تو عمران خان کا آگے سے جواب تھا کہ میں دیکھ لوں گا اس کو, میں خود دیکھ لوں گا, تم لوگوں کو اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں مزید اس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. سہیل خان افریدی سے اس حوالے سے سوال پوچھا گیا کہ جی سزا ہوگی, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے. انہوں نے کہا جی فیض حمید ایک ادارے کا ملازم تھا, اگر اس ادارے نے اسے سزا دی ہے تو یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے, یہ ادارے کا اندرونی معاملہ ہے. اسی طرح آپ کو یاد ہوگا اسلام آباد سنگجانی کے اندر جب جلسہ ہوا تھا تب بھی علی امین گنڈا پور نے بھی اس حوالے سے بڑی سخت گفتگو کی تھی کہ وہ تمہارا جرنیل تھا, تمہارا بابا تھا, وہ تمہارے ادارے کا بندہ تھا, اپنا ادارہ ٹھیک کرو, ہم سے تو اس کا کسی قسم کا کوئی تعلق ہی نہیں تھا. اور وہاں پر علی امین گنڈا پور نے خواجہ آصف کو یہ بھی کہا تھا کہ خواجہ آصف آپ لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا ملٹری ٹرائل ہوگا, عمران خان کا ملٹری ٹرائل تمہارا باپ بھی نہیں کر سکتا. یہ علی امین گنڈا پور نے کہا تھا سنگجانی جلسے کے اندر. اب ذرا آگے آ جائیں جی. سہیل خان افریدی آج جب اڈیالہ جیل کے باہر آئے تو انہوں نے پولیس افسران کے ساتھ گفتگو کی. انہوں نے کہا جی کیا میں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ نہیں ہوں, کیا میں خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ نہیں ہوں, کیا خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ نہیں ہے. انہوں نے کہا جی یہ جو آپ نے باڑ آگے لگائی ہوئی ہے مجھے روکنے کے لیے, یہ کیوں لگائی ہوئی ہے, کون آپ کو آرڈر دیتا ہے, کس کے کہنے کے اوپر آپ یہ سارا کچھ کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی اپنے ملک میں اپنے ہی شہریوں کے لیے آپ بارڈر لگا رہے ہیں. انہوں نے کہا آپ کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جو بھی آپ کو یہ مشورے دے رہا ہے وہ غلط مشورے دے رہا ہے, اس سے نفرتیں بڑھیں گی. انہوں نے کہا کیا میں کسی دوسرے ملک کا وزیر اعلیٰ ہوں, کیا میں پاکستان کے کسی صوبے کا وزیر اعلیٰ نہیں ہوں. مزید انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کہتے تھے کہ جو سپورٹ عمران خان کی حکومت کو مل رہی ہے اگر اس کا 30% مجھے مل جائے تو میں پاکستان کو یورپ بنا دوں گا. انہوں نے کہا تو شہباز شریف کو
یہ اب سمجھانا چاہیے کہ آپ ان کو بتانا چاہیے کہ آپ کے لیے کیا کیا ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ آپ کے لیے تو پریس کانفرنس بھی ہو رہی ہے, آپ کے لیے گالی بھی دی جا رہی ہے, آپ کے لیے گولی بھی چلائی جا رہی ہے, اس سے زیادہ سپورٹ آپ کو کیا چاہیے؟ اب تو سب کچھ پچھلے 3 سال سے آپ کے ساتھ ہے, تو ابھی تک پاکستان یورپ بنا کیوں نہیں؟ مزید سہیل خان افریدی نے کہا کہ سب کچھ لکھا بھی جا رہا ہے اور ریکارڈ بھی ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں, ان کے کیسز پڑے ہوئے ہیں, انہوں نے سدا نہیں رہنا, کل کو ہم نے آنا ہے اور کل کوئی ریکارڈ نہیں چلے گا, سب کا حساب ہوگا. ان کا کل کوئی کسی قسم کا کوئی کارڈ نہیں چلے گا کہ یہ عورت کارڈ ہے تو یہ کارڈ ہے, یہ فلانا کارڈ ہے, فلانا کارڈ ہے, کچھ بھی نہیں چلے گا. کل کو پھر پورا حساب ہوگا. مزید انہوں نے کہا کہ میں ایک دن ہفتے کے اندر اپنے لیڈر سے ملاقات کرنے کے لیے آتا ہوں, اور اس کے علاوہ میں اپنے معاملات دیکھتا ہوں, صوبے کے گورنرز دیکھتا ہوں, میں 10 دن ملک سے باہر نہیں جاتا. انہوں نے کہا کہ میرا تو انہوں نے پاسپورٹ بھی سٹاپ لسٹ کے اندر ڈالا ہوا. انہوں نے کہا کہ آپ اپنی گورننس کے اوپر توجہ دیں, میں جانوں, میرا صوبہ جانے اور میری عوام جانے. یہ سہیل خان افریدی نے بات کی. مزید انہوں نے کہا کہ پاکستان کسی کے باپ کا نہیں ہے. 1947 سے 2022 تک ایک ہی پالیسی رکھی جا رہی تھی, پھر اپریل 2022 سے ان کا پالا ایسے لوگوں سے پڑا ہے جو عمران خان سے عشق کرتے ہیں. یہ سہیل خان افریدی نے بات کی ہے. انہوں نے یہ بھی واضح طور پر اعلان کیا کہ میں نے محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کو ان کے ہر فیصلے میں ساتھ دینے کی یقین دہانی کروا دی. اب میں یہاں پر آپ کو ایک چیز بتاؤں, سہیل خان افریدی جو ہے ان کا صرف ایک کام ہوگا کہ قیادت کی جانب سے جو بھی کال دی جاتی ہے منو ان اس کے اوپر عمل کیا جائے. یعنی کہ سہیل خان افریدی اپنے کارکنان کو یہ بات سمجھا دیں, کارکنان کا اعتماد حاصل کر لیں, ان کا کانفیڈنس حاصل کر لیں کہ اب کی مرتبہ جب میں احتجاج کے لیے نکلوں گا تو میں علی امین گنڈا پور کی طرح آپ لوگوں کو چھوڑ کر واپس نہیں آؤں گا, بلکہ میں فرنٹ سے آپ لوگوں کو لیڈ کروں گا اور آپ لوگوں کے درمیان موجود ہوں گا اور آپ سے کچھ چھپاؤں گا نہیں. جو ہوگا وہ شیشے کی طرح اور پانی کی طرح آپ لوگوں کے سامنے صاف ہوگا. سہیل افریدی کا یہ کام ہے. سہیل افریدی نے خود کبھی بھی کال نہیں دینی, کال قیادت نے دینی ہے, اور قیادت عمران خان نے نومینیٹ کی ہوئی ہے علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی. اب ان لوگوں نے سینئر قیادت کے ساتھ مل کر, سلمان قمراجہ کے ساتھ مل کر, جنید اکبر خان کے ساتھ مل کر, اسد کیسر کے ساتھ مل کر, ان سب کے ساتھ مل کر انہوں نے لاہ عمل بنانا ہے. اور ابھی جو حالات چل رہے ہیں, ابھی 20 اور 21 دسمبر کو قومی کانفرنس ہونی ہے, اس کے بعد یہ کوہاٹ کے اندر اتوار کو جلسہ بھی آ رہا ہے, اور مزید آگے معاملات, اگر 1 مہینہ معاملات آگے اور چلے گئے تو پھر آگے آپ کو پتا روزے بھی آ رہے ہیں, پھر عید آ جائے گی, تو شاید اس کے بعد پھر جو ہے وہ احتجاج والا معاملہ چلے جائے. اتنے ٹائم میں پھر پاکستان تحریک انصاف بھرپور اپنی تیاری کرے گی, اسپیشلی کے پی کے اندر وہ اپنی تیاری جو ہے وہ پوری کریں گے. جس دن اس تحریک کا اعلان ہوگا, احتجاج کا اعلان ہوگا, اس سے آنورڈ آگے کم از کم 30 سے 50 دن ان کو تیاری کے لیے چاہیے ہوں گے, لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے, لوگوں کو باہر نکالنے کے لیے. اچھا جی, ایک صحافی نے سوال بھی پوچھا سہیل خان افریدی سے کہ کیا عمران خان عاصم منیر کے بغض میں زرداری کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں؟ تو آگے سے سہیل خان افریدی نے کہا کہ ہم کسی سے بغض نہیں کرتے, عمران خان نے ہمیشہ اداروں کی مضبوطی کی بات کی. سہیل خان افریدی نے اس شخص سے ملاقات بھی کی جو ووٹر کینن کے سامنے بالکل ایسے تنے تنہا کھڑا ہو گیا تھا, اور اس نے انٹرویو بھی دیا ہے. اس نے کہا جی میں اس لیے کھڑا ہو گیا تھا کہ تاکہ ووٹر کینن والے جو پانی پھینک رہے تھے وہ میرے اوپر پانی پھینکے, وہ پانی عمران خان کی بہنوں کے اوپر نہ پڑے, اس لیے میں وہاں پر کھڑا ہو گیا تھا. انہوں نے باقاعدہ طور پر انٹرویو دیا. تو سہیل خان افریدی نے اس سے ملاقات بھی کی ہے. شفیع جان, انہوں نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا جی ہماری خواتین غیر سیاسی ہیں لیکن تمہاری خواتین سیاسی ہیں, اتنا ظلم کریں جو کل کو آپ برداشت کر سکیں, کیونکہ تمہاری خواتین کی کرپشن کی داستانیں موجود ہیں. مزید آگے آ جائیں جی. علیمہ خان نے آج عدالت کے باہر انتہائی اہم گفتگو کی ہے, اس کو ذرا غور سے سنیے گا. انہوں نے کہا کہ آج پروسیکیوشن کے افسر نے عدالت کے اندر کہا کہ یہ عورتیں وہاں پر رات 2 بجے کیا کر رہی تھی اڈیالہ جیل کے باہر, اندازہ لگائیں آپ. علیمہ خان نے کہا کہ بے شرم اور بے حیا آدمی تم ہوتے کون ہو یہ کہنے والے, لعنت بھیجو ایسی نوکری کے اوپر, کتنی تنخواہ آپ لیتے ہو, کتنی تنخواہ لیتے ہوگے. مزید انہوں نے کہا کہ جو افسران یہ ظلم کر رہے ہیں سب ریکارڈ ہو رہا ہے, کل کو معافی نہیں ہوگی. جس سے پوچھے یا وہ یہ کہتا ہے کہ ہمیں اوپر سے حکم ہے, یا پھر یہ کہتے ہیں کہ پوچھ کر بتاؤں گا. انہوں نے کہا جی ایسا نہیں چلے گا. انہوں نے کہا کہ یہ اعزاز ایس ایچ او اس رات شکاری کی طرح ہمارا پیچھا کر رہا تھا. انہوں نے کہا کہ اعزاز جو ہے وہ باقاعدہ طور پر حکم دے رہا تھا. انہوں نے کہا کہ یہ ہمیں جانے بھی نہیں دے رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اللہ بچانے والا ہے, میری بہنیں پتھروں کے اوپر گریں, یہ نالے کے اندر گرانا چاہتے تھے.
मजीद अलीमा खान ने कहा कि मेरी बहनों की टांगों पर जख्म आए हैं, हाथों पर जख्म आए हैं। उन्होंने कहा कि उनकी खैर है, लेकिन शाहद खटक और नईम हैदर पंजोता मेरी बहनों को बचा रहे थे। शाहद खटक नाले में गिर गए और उनकी टांग टूट गई, उनकी हड्डी पाँव की जो है वो टूट गई थी। मजीद उन्होंने कहा कि वाटर कैनन के आगे खड़े नौजवान के बारे में ये अलीमा खान ने कहा कि ये लड़का, पहले मुझे इसके बारे में नहीं पता था कि ये कौन है। उन्होंने कहा कि ये एजाज खान था, ये मेरी बहनों के आगे पानी के सामने ढाल बनाकर खड़ा था। उन्होंने कहा ताकि हमारे ऊपर पानी ना आ सके। उन्होंने कहा कि ये इमरान खान का पुराना वफादार साथी है। उन्होंने कहा कि ये बच्चों के जज्बे हैं। मजीद कहा कि सेनेटर मुश्ताक मुझे इसराइल में अपनी कैद का बता रहे थे और उसी वक्त इन्होंने पीछे से कैनन के जरिए हमला किया। मैंने बच्चों को कहा कि भागो, लेकिन मेरे लिए परेशानी थी कि कोई भी नहीं जा रहा था। उन्होंने कहा कि इमरान खान को मुंतकिल करना तो कर कर देख लें। उन्होंने कहा कि पहले से ज्यादा लोग वहां पर इकट्ठे होंगे। जरदारी और बिलावल इमरान खान का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते, सिंध बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर सिंध खड़ा हो गया तो बिलावल और जरदारी क्या करेंगे। उन्होंने कहा कि हमें समझा दें इमरान खान को जेल में रखा क्यों है, क्योंकि ये इमरान खान से डरते हैं। मुझे जेल में डाला है, इसलिए अदालत में कार्रवाई हो रही है, हम इनसे नहीं डरते। उन्होंने कहा जी दफ़ा 144 पाकिस्तान पर जुल्म है, ये गोरों की बनाई हुई है, इसे पाकिस्तान बनने के साथ ही ख़त्म हो जाना चाहिए था। उन्होंने कहा कि इमरान खान आएंगे तो इसे ऐसे कवानीन को ख़त्म करवाएंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है, बल्कि एक और बात की है, वो भी ज़रा सुन लें। अलीमा खान ने कहा कि ये गीदड़ है, ये जो बयानात दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि कल को इनको भागने के लिए जगह नहीं मिलेगी, पूरी दुनिया के अंदर ये कहीं छुप नहीं सकेंगे। इमरान खान अल्लाह की हिफाजत में है, ये इमरान खान का बाल भी बीगा नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि मंगल मुलाकात का दिन है, हम हर सूरत अडयाला जेल के बाहर जाकर बैठेंगे, हम बहने हैं, हम आएंगे। उन्होंने कहा कि बाकी जो भी आता है हम उसके शुक्रगुजार। यहाँ पर अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उनका बहुत बड़ा इम्तिहान है कि वो अब आगे किस तरीके से लाहेअमल बनाते हैं, वो आगे मामलात को किस तरीके से चलाते हैं। क्योंकि जिस वक्त रात होती है, इमरान खान की बहनें तो वहाँ पर मौजूद होती हैं, कुछ क़यादत भी मौजूद होती है, कुछ कारकुनान भी मौजूद होते हैं, लेकिन जो ज़्यादातर लोग हैं वो वापस चले जाते हैं। तो जब तक इमरान खान की बहनें वहाँ पर मौजूद होती हैं, तब तक स्पेशली जो क़यादत है सारी की सारी, वो अगर वहाँ पर मौजूद होना तो कारकुन कभी भी नहीं हिलता। कारकुन तब हिलता जब क़यादत जो तितर बितर होती है। तो क़यादत अगर मौजूद हो तो कारकुन ना हिले। बहरहाल देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले को इस चीज़ को किस तरीके से टैकल करती है, कैसे आगे मामला चलते हैं। आगे आ जाए जी। वसीम बदामी ने अपने शो के अंदर राना सनाउल्लाह से एक सवाल पूछा। सवाल ये पूछा कि आप जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं, तो आपको याद होगा कि नवाज शरीफ भी भारतीय टीवी के ऊपर आते थे, यानी कि उनके मीडिया को वो भी इंटरव्यू देते थे। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी नवाज शरीफ जब भारतीय मीडिया पर बैठकर तनकीद करते थे तो वो जनरल बाजवा को हमेशा जनरल बाजवा साहब कहकर तनकीद करते थे। ठीक है जी, और तहरीक इंसाफ वाले जो है वो साहब कहकर तनकीद नहीं करते थे। ये राना सनाउल्लाह साहब ने अपनी तरफ से एक क्लैरिफिकेशन दी है। आगे आ जाए जी। एडवोकेट ईमान मजारी और उनके शोर हादी अली चट्टा, आपको पता है कि उनको सजा हो गई है और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील कर रखी है। आज नॉर्वे के सफ़ीर जो हैं वो अदालती कार्रवाई देखने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। ठीक है जी, और सुप्रीम कोर्ट की जानब से आज उनको रिलीफ भी मिला। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के अंदर जो मामला चल रहे हैं मजीद उसके ऊपर हुक्म देने से जो है वो रोक दिया है। देखते हैं कि आगे मामला किस तरीके से चलते हैं। बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इससे कुछ सीखना चाहिए कि वो भी ऐसे मामला कर सकते हैं। अभी तक इतना ही। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के अवाम पाइंदाबाद।